بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس فیشن. آج ہم اپنے ویورز اور سبسکرائبر کے لیے لے کر آئے ہیں شرٹ ڈیزائن، جو کہ زیادہ تر نیک ڈیزائن ہیں اس میں، اور بہت پیارے اور بہت خوبصورت ہیں. دیکھتے رہیں، انجوائے کرتے رہیں. اور نیک ڈیزائن کے ساتھ شرٹ ڈیزائن بھی ہے، تو بہت یہاں پر آپ کو ملیں گے. تو ہمارے تمام ویورز اور سبسکرائبرز ہیں، ہماری ریکویسٹ ہے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اور ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر لیجئے، اور شیئر کرنا تو بالکل مت بھولیے گا. آپ کے کمنٹس کا ہمیں انتظار ہوتا ہے، کمنٹس کر کے ضرور رائے دیں اس ویڈیو کے بارے میں آپ کو کیسی لگی ہے. دیکھ لیں، یہ بہت ہی یعنی امپریسو ڈیزائن اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. شاندار جاندار ڈیزائن ہے، نیک ڈیزائن بھی ہے، شرٹ ڈیزائن بھی ہے، اور بہت کچھ ہے اس میں. یہ فراک شرٹ ہے اور بڑی خوبصورت اور بہت ہی پیاری ہے. فرل کے ساتھ جو ڈیزائن میں جو خوبصورتی آتی ہے وہ اپنی مثال آپ ہے، اور بہت خوبصورت لگتی ہے. تو انجوائے کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو ہمارے پروموٹ کرنے کے لیے اور ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے تمام ویورز اور سبسکرائبر کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو بہت اچھی ہے، یقین کرتی ہوں، امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور آئیڈیا بھی لیں گے اس سے، اور ہمیں کمنٹس کر کے بتائیں گے بھی اس کے بارے میں کہ آپ اس طرح کی ڈیزائننگ دیکھنا چاہتے ہیں یا نہیں. یہ ٹرینڈنگ میں ہے آج کل اور بڑا یہ خوبصورت ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت بھی. تو اپنے تمام سبسکرائبر اور ویور سے ریکویسٹ کرتی ہوں، ویڈیو پوری دیکھیے گا، اس میں بہت اچھے، بہت خوبصورت، بہت شاندار جاندار پیٹرن ہے. یو آر ریکویسٹڈ، اف یو ڈونٹ سبسکرائب مائی چینل دین سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیو، شیئر مائی ویڈیو اینڈ کمنٹ اس اباؤٹ دس ویڈیو، بیکاز ویڈیو از ویری بیوٹیفل اینڈ نائس. آپ کے لیے لاتے رہیں گے بہت خوبصورت، بہت شاندار، بہت جاندار ویڈیو. تو ہمیں کمنٹس کرنا مت بھولیے گا. فرام مائی چینل فار مائی آل سبسکرائبر اینڈ ویورز، بیسٹ وشز فار یو اینڈ گڈ لک فار ایور. شاد رہیں، آباد رہیں، اپنا بہت زیادہ